मेरी बिगड़ी बना दीजिए, करबला बुला लीजिए। خدا الحمد انا شکر کہ خدا تعالی ہے ہم نے تگلا نے آئی امام حسین نے زیارت کربلا معلمہ نصیب کی دی آج ہمیں ودا تھے گئے جہاں سے آج جمعہ نے مبارک رات ہے انا کالنا مبارک دن میں انشاءاللہ تعالی جمعہ نے دن امین المومنین نے زیارت کی میں نے بہنی خوشی تھا کہ میں کربلا آئے ہو دیوارے میں کربلا آئے ہو ادھے میں پہلی زیارت واسطے گئے ہو تو میں نے ادھرم خوشی تھا کہ میں مولانا حسین کی زیارت کر گئے ہو تو مولانا حسین نے میں نے بلایا آج کل سے میں نے تھوڑی اچھی بھی اچھی لگی اور میں تھوڑی خوشی بھی دی کیونکہ میں ایسی ودا بھی تھے گئے تو میں نجف مولانا علی نے زیارت کروا دی گئی ہو ہمیں امام حسین معظم تو بچپن سے کرتا ہے راز ہے لیکن آج پہلی بار امام حسین نے حرم نہ اندر ہمارے ماتم کروں نصیب تھا ہمیں گنا وقت ہی سوچا تھا کہ دیوار امام حسین حرم میں داخل تھا سو دیوار آپ نے لڑی چون سو ہمیں آگے جا رہے اپنا حرم میں داخل تھا ہمیں آپ نے لڑی چون تو ہمیں خوشی تھا یہ کہ فائنل اپنا مقام پر پہنچی گیا آپ کے در پہ شام و سحر آتے ہیں سینکڑوں زائرین غم یہی ہے میرا نام کیوں خوش نصیبوں میں شامل نہیں میری قسمت جگا دیجئے کربلا بلا لیجئے میرے آقا مولا حسین اپنا روضہ دکھا دیجئے ایک اندیشہ فقط ہے یہی میرے دل میں نشی یا حسین کربلا کی زیارت بنا مر نہ جاؤں کہیں یا حسین کربلا کی زیارت بنا کربلا کی زیارت بنا مر کوئی بشرا سنا دیجئے کربلا بلا لیجئے یہاں گھنو پیس آف مائنڈ ہے کیم کے یہاں کوئی بھی یہاں ڈسٹریکشن گھنا کم ہے جیم کے وہی کا جو ساؤنڈ نہیں آتا ہمارے موبائل نہیں ٹی وی نہیں جوتا તે વાસ્તે અમારું કુરાન ઘણું બહેતર થાય છે અને એમાં આલ્લા સબક શું કે આ ઇમામ હુસેનની લડીના બરકતથી અમારા સગલાના કુરાન યુઝ કરવું ઘણું સહેલ થઈ જાય છે حسین
આજ બધાનો સલામ કરીને હુસેનના દર પર માતમ કરવા આવ્યા છે. આજ દુઆ જો ઇબ્તિદામાં દુઆ કીધી ખુદા તારા બોલાને બાકી રાખજો. આજ આ હુસેન ઇમામ ની કબર પર બધાનો સલામ કરીને માતમ કરી આજ દુઆ કે ખુદા તાલા હુસેન ઇમામ ના દારી ને આ માતમ થી હુરમત સિંહ કરબલામાં માતમ કીધો છે. માતમ કા કે કરબલામાં સહારાએ કરબલામાં હુસેન ઇમામ ની જમીન પર માતમ કરી દુઆ કે ખુદા તાલા હુસેન ના દારી ને બાકી રાખજો. આમીન. યા હુસેન, યા હુસેન, યા હુસેન, યા હુસેન.